फरवरी तक पहुंच भी जाएगी और उसके बाद अप्रैल में आपको पता है कि नई हमारे पास जो हार्वेस्टिंग होगी, यानी कि जो गंदम हमारे पास जो पैदावार होगी, उससे ये है कि हम तकरीबन सरप्लस में जाएंगे और हमारे पास जब हम दूसरी फसल हमारे पास आएगी तो हम ऑलरेडी सरप्लस स्टॉक के साथ हम होंगे। तो न शॉर्टेज का वो है बल्कि उसमें कीमतों का भी असर पड़ा है कि कीमतें भी कम हुई हैं। तो चलते चलते आपको मैं चीनी का भी बता दूं कि जो इंपोर्टेड शुगर है वो अभी भी मार्केट में 83 रुपए फी किलो के हिसाब से बिक रही है। यूटिलिटी स्टोर्स में वो 68 रुपए के करीब बिक रही है और ये पंजाब की मैं बात कर रहा हूं। तो कहने का मकसद ये है कि पूरी तरह से हुकूमत कोशिश कर रही है कि जो बुनियादी अजनास हैं जिसमें चीनी और आटा है, तो अल्लाह ताला के फजल से ये सब अंडर कंट्रोल है, स्टॉक वाइज भी और कीमतों में भी। आपको मजीद नीचे इसका रुझान देखना पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कि हमारी करेंसी भी रिवैल्यू हो गई है। तो अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर हफीज शेख साहब से कि वो आपको एक ओवरऑल पिक्चर दें पूरी इकोनॉमी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका रिपोर्टर साहिबान का शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ आए हैं और आपके तवस्सुत से हम पाकिस्तान की पब्लिक के साथ बात करना चाहते हैं और ये बताना चाहते हैं कि हमारी मईशत कहाँ खड़ी है और इसमें कौन सी ऐसी चीज़ें उभर रही हैं जिससे इस्तेहकाम पैदा हो रहा है और किस अंदाज में जो मईशत में बेहतरी आ रही है उसके फवायद आम लोगों तक पहुंचा जाने की कोशिश हो रही है। देखिए, ये सब जानते हैं कि जब ये हुकूमत आई तो एक बहरानी कैफियत थी मईशत में और उसकी जो है सबसे बड़ी जो एक प्रूफ है कि हमें IMF के पास जाना पड़ा और IMF के पास जाने के लिए हुकूमत उस वक्त मजबूर होती है जब एक बहरानी कैफियत हो। तो उस वक्त से कोशिश ये रही कि हम इस बहरान से निकलें और कोरोना वायरस से पहले हम एक इस्तेहकाम की जानिब पहुंच गए। टैक्सेस में 17% इजाफा हुआ, एक्सपेंडिचर को कम किया गया, प्राइमरी बैलेंस जो कि आपकी आमदनी और इखराजात में फर्क है उसको सरप्लस यानी पॉजिटिव किया गया और एक्सपोर्ट्स बढ़ाई गई, हर तरह की मराहत दी गई बिजनेस कम्युनिटी को ताकि एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार के मौके बढ़ें और जो हमारे डिसएडवांटेज यानी कमजोर तबके थे उनके लिए तारीखी पैकेजेस दिए गए। अब जब कोरोना वायरस आया तो कुदरती बात है मईशत को धचका लगा, लेकिन सारी दुनिया सराह रही है कि पाकिस्तान ने कोरोना वायरस से जिस अंदाज में निपटा और कोई 1240 अरब का एक इकोनॉमिक स्टिमुलस का पैकेज दिया जिसका बुनियादी मकसद ये था कि लोगों को जो बिजनेस कम्युनिटी है उनके बिजली के बिल दिए गए, जो उनकी जॉब क्रिएशन के लिए उनको सस्ते दामों पे लोन्स दिए गए, जो उनके कर्जे ड्यू थे उनको मौखर किया गया, जो बिजली की पेमेंट्स ड्यू थी वो मौखर की गई और इस तरह की तमाम सहूलियात दी गई और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा गंदम की प्रोक्योरमेंट का पैकेज दिया गया और तारीखी 1,50,00,000 लोगों को कैश दिया गया। तो सारी दुनिया ने देखा कि एक बहुत ही अच्छे अंदाज में, बहुत ही शफाफ अंदाज में और खुसूसी तौर पर खवातीन को प्रेफरेंस देकर ये पाकिस्तान के हर शहर और कस्बे और गांव में ये दिया गया और इन तमाम वजूहात की बिना पर हम लोग कोरोना वायरस के इस पहले जो राउंड से एक अंदाज में निकले। अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि इस वक्त हम कहां खड़े हैं। पहली चीज ये है कि जो हमारी बाहर की यानी बैरूनी जो हमारी इकोनॉमी है उसमें बहुत बेहतरी हुई है। जब ये हुकूमत आई तो करंट अकाउंट डेफिसिट जो बताता है कि आपकी डॉलर्स की सिचुएशन क्या है मुल्क में, वो एक तारीखी हद के ऊपर 20 अरब डॉलर था। उसको गिराकर 3 अरब डॉलर किया गया पहले 2 साल में और
اس وقت وہ سرپلس ہو چکا ہے، یعنی 792 بلین کا سرپلس ہے. ٹھیک، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ ایک بہت بڑا جو ایشو تھا اس کو مکمل طور پہ کنٹرول کر لیا گیا ہے. اب آپ آئیں کہ ہمارا جو اندرونی خسارہ تھا، یعنی ہمارے اخراجات جو تھے وہ ہماری آمدنی سے بہت زیادہ تھے. تو اس وقت ہماری جو سچویشن ہے کہ ہم نے ان اخراجات میں اتنی کمی کی اور ٹیکسز میں اتنا اضافہ کیا کہ اس وقت جو یہ سال گزر رہا ہے جولائی سے لے کے اکتوبر تک جو ہماری پرائمری بیلنس ہے، یعنی ہماری آمدنی ہماری اخراجات سے زیادہ ہے، اور ہمیں اس وجہ سے لون لینے کی یعنی قرض لینے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہے. اب جو بہت بڑا پاکستان کو خطرہ تھا کہ تاریخی سطح پہ ہم مقروض ہو چکے تھے، اور اس وجہ سے عمران خان صاحب کی حکومت کو 5,000 ارب روپے دینے پڑے ماضی کے جو قرضے لیے گئے تھے ان کی سود پر. تو آپ سوچیں کہ اگر یہ 5,000 ارب روپے نہ دینے پڑتے تو ہم کتنا کچھ پاکستان کے لوگوں کو دے سکتے تھے، لیکن یہ ہم نے دیا. اور اب جو میں بہت ایک اچھی چیز بتانے جا رہا ہوں کہ یہ جو 4 مہینے گزرے ہیں، جون 30 سے لے کر اکتوبر 30 تک، پاکستان کے جو قرضوں کی تعداد ہے اس میں 0 کا اضافہ ہے. یعنی یہ قرض جو جون 30 کے اوپر 36.2 ٹریلین تھے، اور یہ اکتوبر 30 کو بھی ان کی جو ویلیو ہے وہ 36.4، پہلے بھی 36.4 ٹریلین یعنی، اور اب بھی 36.4 ٹریلین. یعنی یہ 4 مہینے جو گزرے ہیں اس میں پاکستان کا جو قرضہ ہے اس میں ٹکے کا بھی اضافہ نہیں کیا گیا، اور یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے اور فائنینشیل ڈسپلن جو ہے اس کو برقرار رکھنے کا ایک واضح ثبوت ہے. اب آپ دیکھیں کہ جو ہماری اکانومی کے اندر دوسرے کون سے اچھے جو ہیں چیزیں ہو رہی ہیں، اچھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اکانومی میں پک اپ ہے. LSM لارج اسکیل مینوفیکچرنگ یعنی جو بڑی کمپنیز ہیں ان کی جو گروتھ ہے اس میں تقریباً 5% اضافہ ہے اس سال، اور یہ بہت عرصے کے بعد اضافہ ہو رہا ہے. اور اگر آپ سیمنٹ کو دیکھیں تو وہ 16 سے بڑھ کر 20 ملین ٹن اس وقت جو ہے ڈسپیچ ہو رہی ہے، اور اس میں ایکسپورٹس جو ہیں تقریباً 13 سے 16 ملین ٹن جو ہیں ڈومیسٹک ہے اور باقی ایکسپورٹس ہیں. اسی طرح سے آٹو موبائل یعنی گاڑیاں، موٹر سائیکل، فرٹیلائزر، ان تمام چیزوں میں اضافہ ہو رہا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہماری ایکسپورٹس ہیں وہ بڑھ رہی ہیں. ٹیکسٹائلز کے اندر جو آرڈرز ہیں اس وقت تقریباً دسمبر تک کے آرڈرز ہیں، اور سیمنٹ، فارماسیوٹیکل، ان تمام چیزوں میں اضافہ ہو رہا ہے. اور ہمارا جو روپیہ ہے وہ ایک طرح سے بالکل اسٹیبل ہے، بلکہ اس نے اپنی ویلیو میں اضافہ بھی کیا ہے. اور جو اسٹیٹ بینک کے ہمارے ریزروز ہیں وہ بھی تقریباً $13 بلین کی حد پہ پہنچے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جو فسکل سائڈ یعنی جو ہماری گورنمنٹ کی مالیات کی سچویشن ہے، تو FBR نے 1,340 ارب جمع کیے پہلے 4 مہینے میں، جو کہ ٹارگٹ سے بھی زیادہ ہیں اور پچھلے سال کے مقابلے میں بھی تقریباً 4 سے 5% زیادہ ہیں. اسی طرح سے ریفنڈز، یہ وہ ہے کہ ہم جو واپس لوٹا کے دیتے ہیں بزنس مین کو، اس میں 128 ارب واپس کیے گئے ہیں ان 4 مہینے میں، جو پچھلے سال کے مقابلے میں 100% سے بھی زیادہ ہے. پچھلے سال تقریباً
50 बिलियन दिए गए थे, और जो पिछला साल गुजरा उसमें जो पूरे साल के लिए जो रिफंड्स दिए गए वो भी तारीखी सतह पर 248 बिलियन डॉलर, 248 अरब रुपए दिए गए। अब जो तो इन सब चीजों का कि एक जानिब बैरूनी जो इकोनॉमी है उसमें इस्तेहकाम, डॉलर में इस्तेहकाम, दूसरी जानिब जो अंदरूनी इकोनॉमी है उसमें जबरदस्त इखराजात में कमी, और ये सारी चीजें की जा रही हैं पाकिस्तान की पब्लिक के फायदे के लिए। आप देखें कि स्टेट बैंक से हमारी जीरो बोरोइंग, यानी हम उनसे कोई पैसा नहीं ले रहे हैं। दूसरी जानिब हम बजट के अलावा कोई सप्लीमेंट्री ग्रांट नहीं दे रहे हैं। हमने वजीर आजम हाउस, प्रेसिडेंट हाउस, काबीना के अखराजात, इन सब में जबरदस्त कमी की, हत्ता कि हमने डिफेंस के एक्सपेंडिचर को भी मुंजमद किया और सिविलियन गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स को कम किया। तो इन सब चीजों का नतीजा ये निकला कि हमारी जो प्राइमरी बैलेंस है वो सरप्लस में आ गई। अब मैं दो और चीजों की तरफ जाना चाह रहा हूं जो कि इस हुकूमत का महवर है। हर चीज जो ये हुकूमत कर रही है उसका बुनियादी मकसद सिर्फ एक है कि पाकिस्तान के लोगों को कैसे फायदा पहुंचाया जाए। हुकूमती अखराजात को कम करके पाकिस्तान तक ये जो अवेलेबल कैश हो या प्रोजेक्ट्स हों वो पब्लिक तक कैसे पहुंचाए जाए। तो मैं दो चीजों के बारे में बताना चाह रहा हूं। एक तो ये कि जो बहुत अहम तरीन हुकूमत का गोल है कि कैसे रोजगार के मौके पैदा किए जाएं। उसमें आपने देखा कि हमने पहले तो एक जबरदस्त कंस्ट्रक्शन का पैकेज दिया और इतनी मराद दी कि खास तौर से कंस्ट्रक्शन में एक्टिविटी बढ़े, और अब आप देख रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन में जबरदस्त एक्टिविटी बढ़ रही है। दूसरा, हमने एक प्रोग्राम शुरू किया, कामयाब जवान प्रोग्राम, कि जिसमें 100 अरब रुपए तक हम लोन देने को तैयार हैं, जिसमें नौजवान अपनी कंपनीज बना सकते हैं छोटी साइज की। फिर जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, यानी जो प्रोग्राम जो हुकूमत का होता है तरक्याती प्रोग्राम्स का, उसमें इजाफा किया गया और नए प्रोजेक्ट्स जो हैं शुरू किए जा रहे हैं, खुसूसी तौर पे उन इलाकों में पाकिस्तान के जो कि पसमानदा इलाके हैं। और पॉलिसीज ऐसी बनाई जा रही हैं कि डोमेस्टिक यानी अंदरूनी इन्वेस्टमेंट बढ़े, और उसके लिए आप देख रहे हैं कि हम बिजली भी सस्ते दामों दे रहे हैं, हुकूमत अपनी जेब से बिल दे रही है, नेचुरल गैस भी सब्सिडी के थ्रू दी जा रही है बिजनेस कम्युनिटी को, लोन्स यानी कर्ज जो हैं वो सस्ते दामों पे दिए जा रहे हैं, और इन सब चीजों की वजह से ये इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ रही है। और इसका बुनियादी मकसद ये है कि रोजगार की अपॉर्चुनिटीज बढ़ें। तो ये तमाम जो मैंने बताए कि ये सारे जो सेक्टर जिनमें इजाफा हो रहा है पैदावार में, इसका मकसद ये है और इसका नतीजा ये है कि जॉब्स जो हैं वो बढ़ रही हैं। अब आप देखें कि ये तो हो गई डोमेस्टिक, लेकिन जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी भी आगे बढ़ के आ रही है। और आपने देखा कि कल ही ये नंबर आया कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट यानी बाहर के लोग जो पाकिस्तान में पैसे लाते हैं वो 733 मिलियन डॉलर आए जुलाई से अक्टूबर तक, जो कि एक बहुत बड़ा इजाफा है पिछले माह के मुकाबले में, और पिछले साल के मुकाबले में तकरीबन 10% इजाफा है। फिर जो इंटरनेशनल हमारे प्रोग्राम्स हैं जो वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ है, कोशिश हो रही है कि उनकी जो इम्प्लीमेंटेशन है उसमें तेज रफ्तारी लाई जाए। एक बड़ा सेक्टर जो कि माजी में इग्नोर किया गया, जिस पे ध्यान नहीं दिया गया, वो SMEs है, यानी स्मॉल और मीडियम, यानी छोटे और दरमियाने साइज के जो बिजनेस है, उसके लिए खुसूसी पैकेज दिया गया ताकि वहां पे जॉब क्रिएशन हो। और इन तमाम चीजों की वजह से
ہم بہت پر امید ہیں کہ جاب کریشن ہوگی اور ہو رہی ہے. اب اس کا نتیجہ یہ بھی ہو رہا ہے کہ جو ہماری کمپنیز ہیں ان کا جو منافع ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ابھی جو انفارمیشن آئی ہے ہماری کمپنیز کے بارے میں, تو تقریباً 100 جو بڑی کمپنیز ہیں ان کی پروفیٹیبلٹی میں کوئی 36% اضافہ ہوا ہے, اور جو بینکنگ سیکٹر ہے اس میں 56% منافع میں اضافہ ہوا ہے. اور اس کا مقصد, اور ہماری جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ دنیا کے لیے ایک اٹریکشن ثابت ہو رہی ہے. اور ایشیا کے اندر سب سے تیز رفتار جس کی ویلیو میں اضافہ ہوا ہے وہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ ہے. یعنی دنیا کے جو انویسٹرز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اکنامک ایکٹیویٹی اتنی بڑھے گی کہ اس میں منافع مزید ہوگا. تو یہ بہت اچھے جو ہیں انڈیکیشنز ہیں کہ آگے کے لیے لوگ پاکستان میں آنا چاہ رہے ہیں. ایک اور چیز جو کہ ہمارے لیے بہت اہم ہے وہ یہ کہ ہم قیمتوں کو کیسے کنٹرول میں لائیں, اور اس کے لیے حکومت بہت جو ہے زبردست کوشش کر رہی ہے. پچھلے جو گندم کا کراپ آیا اس میں کوئی 2 ملین یعنی 20 سے 22 لاکھ ٹن جو ہے گندم کم پیدا ہوئی, لیکن حکومت نے فوری اقدامات کر کے یہ 30 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم جو ہے وہ امپورٹ کی, اور تمام انتظامات مکمل کیے کہ یہ گندم اور اس میں سے آٹا بن کر لوگوں تک پہنچے. اور جیسے ابھی شبلی صاحب نے بتایا کہ یہ تمام کانٹریکٹس جو ہیں دیے جا چکے ہیں اور کئی شپس آ چکے ہیں, اور بقایا جو ہیں وہ فیبروری سے پہلے آ جائیں گے. تو کسی قسم کی شارٹیج نہیں ہے. اور قیمتیں کم کرنے کے لیے حکومت جس قیمت پہ امپورٹ کر رہی ہے اس سے کم قیمت پر لوگوں کو دے رہی ہے. اور پنجاب کی حکومت نے پہلے اور پھر تمام صوبائی حکومتوں نے یہ گندم جو ہے اس کی ریلیز پرائس یعنی جس قیمت پہ وہ دے رہے ہیں سپلائی کر رہے ہیں اس سے 1475 کی بیسس پہ کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے جو آٹے کی قیمت ہے وہ کافی کم ہوگی. ساتھ ہی ساتھ حکومت نے 50 بلین کا پیکج دیا ہے روپیوں کا یوٹیلیٹی سٹورز کو کہ وہاں پہ آٹا جو ہے کم قیمت میں بیچا جا سکے. اسی طرح سے جو سہولت بازار ہیں وہاں پہ آٹے کو کم قیمت میں دیا جا رہا ہے. تو میری آپ لوگوں سے یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر سستی قیمت پہ آٹا خریدنا چاہیں تو یوٹیلیٹی سٹورز یا جو سہولت بازار ہیں ان پہ آپ کو کافی کم قیمت میں یہ آٹا اور چینی بھی مل سکتی ہے. آخری چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس ایفرٹ یعنی اس کوشش کی وجہ سے جو ہماری قیمت ہے آٹے کی وہ مارکیٹس میں پچھلے 3 ہفتے میں کم ہوئی ہے. اور یہ جو ہماری بیورو آف اسٹیٹسٹکس سینسٹیو پرائس انڈیکیٹر بناتی ہے وہ مسلسل 3 ہفتے سے کم ہو رہا ہے, اور کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں کم ہو رہی ہیں, اور اس میں مزید کوشش رہے گی کہ اس کو اور بھی کم کیا جائے. اور 40,000 ٹن جو ہے وہ گندم روز ریلیز ہو رہی ہے پاکستان کے 4 صوبوں کی جانب سے, اور اس کی وجہ سے بھی مارکیٹس میں کوئی کمی جو ہے وہ ہم برداشت نہیں کرنا چاہتے. اب آخرکار جو سب سے اہم ایک شعبہ ہے یا سب سے اہم جو لوگ ہیں پاکستان میں وہ ہیں جو ماضی میں بھلا دیے گئے یا جن کے پاس آمدنی کے کوئی واضح ذرائع نہیں ہیں, اور ان کے لیے اس حکومت نے خصوصی ایک پیکج دیا, اور جو بجٹ ہے احساس پروگرام کے تھرو اس کو دگنا کیا گیا, 100 بلین سے بڑھا کر 192 ارب کیا گیا. اور جیسے آپ کو ابھی بتایا گیا کہ 1.5 کروڑ لوگوں کو 12,000 روپے
بہت شفاف انداز میں بانٹے گئے، اور اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ یہ احساس پروگرام کا جو بنیادی نمبر ہے، یعنی 45 لاکھ لوگوں کو یہ مسلسل اور پرماننٹ بیسس پہ دیتا ہے، اس نمبر کو بڑھا کر 70 لاکھ کیا جائے تو یہ 45 لاکھ سے بڑھا کر 70 لاکھ لوگ ان کو مسلسل اور پرماننٹ بیسس کے اوپر کیش دیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ جو فاٹا کے یعنی جو ماضی میں قبائلی علاقے تھے جو کہ مرج ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کے ساتھ، ان کے لیے کوئی 152 ارب کا سالانہ پروگرام رکھا گیا اور ان کو دیا جائے گا۔ اسی طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بجلی کے بل ہیں ان کو بڑھنے نہیں دیا جا رہا ہے بلکہ ان کو گھٹایا بھی گیا ہے، اور ابھی پچھلے ہفتے ایک پیکج دیا گیا جس میں جو سرپلس بجلی ہے اس کو کم قیمت پہ دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اور جو سبسڈیز ہیں یعنی حکومت اپنی جیب سے جو چیزیں قیمت سے کم دے رہی ہے ان کے بارے میں بھی بتا دوں، جیسے 72% جو بجلی کے یوزر ہیں ان کو حکومت اپنی جیب سے ان کا بجلی کے بل کا حصہ بھر رہی ہے، 92% جو گیس کے کنزیومر ہیں ان کا بل کا ایک حصہ حکومت بھر رہی ہے، 100% جو ٹیوب ویل یوز کرتے ہیں جس سے زرعی پیداوار ہوتی ہے وہ حکومت اپنی جیب سے بھر رہی ہے۔ اسی طرح سے یوٹیلیٹی سٹورز میں کھانے پینے کی جو بھی اہم چیزیں ہیں وہ حکومت اپنی جیب سے ان کے لیے سبسڈی بھر رہی ہے۔ ان تمام چیزوں کا بنیادی اثر جو ہے لوگوں کی زندگی کو بہتر بنانے کی طرف ہے، اور ہماری کوشش یہی رہے گی کہ ہم جو معاشی استحکام ہے جس میں ہمارا روپیہ مضبوط چل رہا ہے، ہمارے فارن ایکسچینج کے ریزروز بہتر انداز میں مستحکم ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاروں طرف اکانومی میں اچھی خبریں آ رہی ہیں، اور ہمیں کوشش کرنا ہے کہ انشاءاللہ یہ آنے والے دنوں میں ہم کرونا وائرس سے اپنے کو بچائیں اور کوشش کریں کہ ہماری جو اکنامک پرفارمنس ہے اس میں مزید بہتری ہو۔ بہت بہت شکریہ، اگر آپ کے سوالات ہیں تو میں دینے کو تیار ہوں۔ شیخ صاحب جی آپ نے فرمایا کہ جولائی کا اکتوبر قرضوں میں بالکل اضافہ نہیں، جی یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن اگر ہم اسٹیٹ بینک کے نمبرز دیکھتے ہیں جی وہ سپٹمبر تک ہیں، اس کے مطابق آپ کا کوئی 592 بلین اضافہ ہے۔ دوسرا آپ نے بولا کہ اس میں پرائمری بیلنس آپ کا ہے سرپلس میں، جی آپ کا جو اوور آل بیلنس ہے جی فیڈرل گورنمنٹ کا کیا وہ بھی سرپلس میں یا وہ ڈیفیسٹ؟ جی جی دیکھیں یہ دونوں بہت اہم سوال ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں جو کہ اسٹیٹ بینک کی نمبرز کی بیسس پہ کہہ رہے ہیں کہ جو پاکستان کے قرضوں کی تعداد تھی 36.4 ٹریلین جون 30 کو تھی، وہی اکتوبر 30 کو بھی ہے۔ اگر آپ چاہیں گے تو اس کے جو سرکاری نمبرز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جا سکتے ہیں۔ یہ کیوں ہے کہ اس میں اضافہ نہیں ہوا؟ اس کی بنیادی وجہ دو ہیں۔ ایک تو یہ کہ ہم نے اپنے اخراجات اتنے کم کیے اور ٹیکسز میں اضافہ کیا کہ ہمیں مزید بورو کرنے کی یعنی قرض لینے کی ضرورت نہیں پڑی، اور جو قرض لیا گیا اس کے بیسس کے اوپر جو ہماری روپے میں اپریسیشن ہوئی ہے تو جو فورن قرضے ہیں ان کی جو روپیوں کی ویلیو ہے وہ کم ہو گئی، تو اس لیے اس کو آف سیٹ کر دیا اس نے، اور جو اوور آل جو ویلیو ہے ڈیٹ کی وہ وہیں پہ کھڑی رہی۔ دوسرا جو سوال ہے آپ کا کہ پرائمری بیلنس تو ہے آپ کا، جی دیکھیں بجٹ ڈیفیسٹ جو ہاں سرپلس میں تو چل دو الگ چیزیں ہیں جن پہ نگاہ رکھی جاتی ہے۔
ایک وہ ہے جس کو ہم فسکل ڈیفیسٹ کہتے ہیں. فسکل ڈیفیسٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی آمدنی اور اخراجات میں جو آپ کے ماضی کے قرضوں پہ سود دینا ہوتا ہے وہ بھی شامل ہوتا ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم فقط اپنے اس 4 مہینے کی آمدنی دیکھیں اور اپنے اخراجات دیکھیں تو وہ پازیٹو ہیں, وہ سرپلس میں ہیں. لیکن اگر آپ ماضی کے قرضے بھی دینا چاہیں تو قدرتی بات ہے کہ وہ سرپلس میں نہیں ہوگا. لیکن ماضی کے قرضوں کا ایک طرح سے ذمہ اس حکومت پہ نہیں ڈالا جا سکتا, لیکن یہ ایک نیشنل پالیسی ہے تو وہ دینا ہے. اور جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ 5,000 ارب روپے ماضی کے قرضوں پہ سود دیا گیا ہے اور اس حکومت نے دیا ہے. جی 758 جی جی اچھا سر. یہ بتا دیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کرنٹ ایکسپینڈیچر پہ سول پہ جو کٹ لگا ہے جی 4 ماہ میں کتنا لاسٹ ایئر کے مقابلے میں اماؤنٹ میں بتا دیں کتنی جی. سیونگ ہوئی ہے. دوسرا آپ کہہ رہے ہیں سپلیمنٹری گرانٹ کے لیے آپ نے جی. کل بھی اسی سی میں 38 بلین کی سپلیمنٹری گرانٹ اپروو کی جی. ڈیفینس کے لیے. جی ایک اور بات آپ پاکستان اب IMF کو ریوائو کرنے جا رہے ہیں جی تو ان سے کس قسم کی کمٹمنٹ جو اطلاعات آ رہی ہے کہ بجلی بھی 1.5 روپے بڑھے گی, جی آپ انکم ٹیکس اور GST کی ایگزمپشن بھی وڈرا کریں گے پہلے مرحلے میں, جی تو یہ کس حد تک حقیقت ہے کہ IMF کا جو ریوائو ہوگا اس کے ساتھ یہ چیزیں بھی آئیں؟ جی دیکھیں 3 سوال ہیں آپ کے. جو پہلا ہے کچھ تفصیلات کا جہاں تک ایشو ہے وہ فائنینس سیکریٹری یہاں پہ موجود ہیں اور ہماری اسٹاف موجود ہے, وہ آپ کو پریس کانفرنس کے بعد جو بھی تفصیل آپ چاہیں گے وہ دے سکتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ IMF کے ساتھ جو پروگرام ہے, دیکھیں IMF کا پاکستان کے ساتھ بہت اہم اور اچھا تعلق ہے اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جو بھی IMF کے ساتھ معاملات طے کیے ہیں ہم ان پر چل رہے ہیں, جس میں بنیادی طور پہ 3 چیزیں ہیں. ایک یہ کہ ہم اپنے صاحب حیثیت لوگوں سے ٹیکس جمع کریں, دوسرا یہ کہ ہم اپنے اخراجات جو حکومتی اخراجات ہیں ان کو زبردست طریقے سے کم رکھیں, اور تیسرا یہ کہ ہم اپنے قرضے جو ہیں جو پچھلی حکومتوں نے لیے ہیں ان کو اچھے انداز میں پے کرتے رہیں, اور یہ تینوں چیزیں ہم کر رہے ہیں. اس وقت ان کے ساتھ جو بات چیت ہے وہ اس جگہ کھڑی ہے کہ ان کا ایک مشن آنے والے چند ہفتوں میں یہاں آئے گا, اور یہ جو ہم بات چیت اس وقت کر رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پر, اس کو ایک فارمل اسٹرکچر دیا جائے گا, اور اس کے بعد انشاءاللہ جو IMF پروگرام ہے وہ فلی جو ہے آن ٹریک ہوگا. اس وقت بھی یہ دونوں سائڈز نے مل کے طے کیا ہوا ہے کہ ہم کرونا وائرس کی وجہ سے کچھ ایسی مراعات ان سے لیں جو کہ اوریجنل IMF پروگرام کا حصہ نہیں تھی, جس میں خصوصی طور پہ کنسٹرکشن کے لیے پیکیج دیا گیا, اسی طرح سے ٹیکسز میں کچھ مراعات دی گئیں, تاکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ کرونا وائرس کے دوران ہم اپنی معیشت کو ایک کانٹریکٹ ہونے سے بچائیں بلکہ اس میں ایکسپینشن لائیں. تو یہ IMF جو ہے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے اس سلسلے میں. اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ IMF نے جیسے ہی کرونا وائرس آیا تو ہمیں $1.4 ارب کا ایک اضافی لون بھی دیا, اور وہ بہت فاسٹ ٹریک یعنی تیز رفتاری سے انہوں نے امپلیمنٹ کر کے دیا. تو ہمارا اور IMF کا ایک بنیادی جو ہے بنیادی انڈرسٹینڈنگ ہے جس کے تحت ہم چل رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ 2 ایریاز ہیں جن پہ ہمیں جو ہے بات چیت کر کے ایک شیئرڈ انڈرسٹینڈنگ ہوگی. ایک تو یہ کہ اب سے لے کر آگے جاتے ہوئے کس انداز میں ٹیکسز کے نظام کو مزید بہتر کیا جائے اور کس انداز میں ہم جو ہے اپنی ٹیکس کلیکشن کو بڑھائیں, اور یہ سب کے فائدے میں ہے, کیونکہ جب تک ہم ٹیکسز کی
जो कलेक्शन है उसको नहीं बढ़ाएंगे तो हम अपने लोगों की उम्मीदें पूरी नहीं कर सकेंगे और साथ ही साथ हम बैरूनी दुनिया के ऊपर यानी डिपेंडेंट रहेंगे। तो ये हमारे लिए खुददार मुल्क की हैसियत से ज़रूरी है कि हम अपनी टैक्सेस बेहतर अंदाज में कलेक्ट करें। दूसरी चीज़ ये है कि हम अपने बिजली के निज़ाम को जो है किस अंदाज में बेहतर करें और ये जो सारा सिलसिला है इस पे बहुत मेहनत हो रही है और प्राइम मिनिस्टर शाह साहब खुद लीडरशिप दे रहे हैं इस बिजली के सेक्टर को रिफॉर्म करने में। इसमें आपने देखा है कि कई माजी के जो हैं कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जिनको बेहतर अंदाज में एडजस्ट करने की कोशिश हो रही है, चाहे वो गैस के कॉन्ट्रैक्ट्स हों चाहे वो बिजली के हों, और साथ ही साथ जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया जा रहा है और जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी बनाने के जो तरीके हैं और जो मिक्स है उनको महंगी जो फ्यूल है उससे हटाकर सोलर या विंड इस तरह के प्रोजेक्ट्स के ऊपर या हाइड्रो के प्रोजेक्ट्स पे जो पानी से बनते हैं उन पे लाया जा रहा है। जी हम बता दें। टैक्स रिफंड को किस तरह बेहतर करना है, आप जो शिकायतें मांगी जी। हैं कि हिसाब से टैक्स रिफंड नहीं मिल रहा है, जी। उसको बेहतर करने के लिए क्या करना है। दूसरा ये कि दूसरी तरफ से जो हमारे कुछ फंड हमें दिए थे यहाँ रखने के लिए उनकी वापसी का क्या वो तो बेटा बंद करवा दें। जी सऊदी अरब से हमारे जो इस वक्त ताल्लुकात है उनमें कुछ फंड हमारे पास आए थे, इससे हम उनको वापस करेंगे और मिलने वाली है। और ऐसे केस के हवाले से आप समझते हैं कि सबसे बड़ी कामयाबी क्या रही और सबसे बड़ा चैलेंज इसका क्या हो? जी चले आप भी पूछ लें सवाल, क्योंकि अगर सबने 3-3 सवाल पूछे तो फिर तो ये सारा मकसद जो है कम लोगों का वो खत्म हो जाएगा। महंगाई में कमी के लिए इक़दाम कर रहे हैं तो आपके ख्याल में ये दिसंबर जनवरी में महंगाई आपको कम होती नजर आ रही है? जी गैस की कीमतें बढ़ाए बगैर और जो IMF की तरफ से डिमांड है टैक्स कलेक्शन जैसा आपने कहा जी। ये महंगाई कम कैसे होगी जब आप ये मैयस लेंगे? दूसरा ये एग्जाम्पशन जो है 1 ट्रिलियन से ज्यादा की जो टैक्स एक्सपेंडिचर जिसको हम कहते हैं वो दी जा रही है माजी में, तो उनको कम करने के लिए गवर्नमेंट को स्टेप ले रही है क्योंकि सब्सिडीज तो आप दे रहे हैं लेकिन जो छूट है मुख्तलिफ सेक्टर्स को टैक्स की उसमें कमी नहीं लाएगी। जी देखिए जी, एक सवाल तो ये है कि रिफंड्स को किस तरीके से बेहतर किया गया है। सारी दुनिया मान रही है कि पिछले साल 250 अरब रुपए के टैक्स रिफंड किए गए, ऐसे कभी नहीं हुआ पाकिस्तान में, और बिजनेस कम्युनिटी से बहुत खुश है और उन्होंने हाफ पेज एडवर्टाइजमेंट्स निकाली हैं हुकूमत को अप्रिशिएट करने के लिए। तो हम ये समझते हैं ये इस हुकूमत का एक बड़ा जो है कारनामा है कि 250 अरब रुपए एक साल में इन्होंने वापस किए, और अभी जो ये 4 महीने गुजरे हैं इसमें 128 अरब रुपए वापस किए जा चुके हैं। और इसमें मैं आपसे बिल्कुल एक हम्बल तरीके से ये क्लेम करना चाहता हूं कि हमने एक्सपोर्ट्स का जो सिस्टम है उसमें जो रिफंड्स हैं जो कि बिल्कुल ही मशीन के थ्रू हैं, जो कंप्यूटर के थ्रू दिए जा रहे हैं, एक फास्टर का निजाम है, उसके तहत हम ये क्लेम करते हैं कि अगर कोई भी एक्सपोर्टर अगर वहां पे अपने कागज मुकम्मल तौर पे भर दे जिसमें एक फॉर्म है फॉर्म H, तो उसको 72 घंटे में बगैर किसी शख्स से बात किए हुए उसको रिफंड मिल जाएगी। और मैं आपको ये चैलेंज करना चाहता हूं कि अगर आप जानते हैं कोई भी केस कि किसी बंदे ने ये फॉर्म भरा हो और उसे 72 घंटे में बगैर किसी को पैसे दिए बगैर किसी से बात किए रिफंड न मिले हों तो आप मुझे बताएं। एक बात। दूसरी बात ये कि कोई 8-10 साल से इनकम टैक्स के रिफंड जो है नहीं दिए गए, और हमने फैसला किया कि इनकम टैक्स के रिफंड जिसके भी हैं 5 करोड़ रुपए तक जिसके भी इनकम टैक्स रिफंड हैं उनको वापस कर दिए जाएं। तो हर पाकिस्तानी टैक्स पेयर जिसके 5 करोड़ तक
इनकम टैक्स रिफंड हैं उनको वापस किए जा रहे हैं या जा चुके हैं। और अगर आपको पता है कि कोई बंदा या बंदी आप जानते हैं कि जो टैक्स पेयर है और 5 करोड़ तक उसके इनकम टैक्स में रिफंड्स का क्लेम है और उसे नहीं दिए गए हैं, तो आप मुझे बताएं। तो मैं ये कह रहा हूं कि हमें जो है एक जी मुझे भी नहीं मिला। राइट, तो मैं ये कह रहा हूं कि आप बताएं, क्योंकि ये हमारी पॉलिसी है कि हर पाकिस्तानी को 2012 से लेकर कल तक अगर उनका 50 करोड़ तक रिफंड है उसको फौरी मिलना चाहिए, और उसके लिए बजट से पैसे दिए गए ताकि ये कोई फिक्र ना हो कि जी हमें इन टैक्स जमा करके फिर वापस करने हैं। ये फैसला किया गया कि 40 अरब रुपए बजट से दिए जाएं ताकि लोगों को कोई बहाना नहीं हो पैसे रिफंड न करने का। तो हम ये समझते हैं कि ये एक बहुत ही रिफॉर्म ओरिएंटेड गवर्नमेंट है जिसने बहुत जबरदस्त फैसले किए हैं रिफंड्स के मामले में। शफी साहब, ये फरमाइएगा कि जिस तरह शेख साहब ने बताया तमाम फिगर्स के हवाले से और इकॉनमी के हवाले से, ये फरमा लीजिए कि अगर इतनी डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी या इकॉनमी ग्रेजुअली ऊपर जा रही है तो इसमें क्या हमारे माने हैं कि अपोजिशन आपके इस नैरेटिव को बाई करने को तैयार नहीं, अवाम का रिलीफ कब तक आएगा, और ये जो पोलिटिकल डिस्टेबलाइजेशन है ये इसका मुहर्रिक इस इकॉनमी को रोकना है या इस इकॉनमी को खराब करना है या यहाँ पर स्टॉप करना है, इसको आगे लेके जाना है, तो ये जो पोलिटिकल टर्मोइल है ये कैसे खत्म होगा? अगर मैं एक लफ्ज कह दूं इसमें चला, देखें ये पाकिस्तान जो है एक जमहूरी मुल्क है और यहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन यानी आपको आज़ादी है कि आप अपनी राय का इजहार कर सकें, फिर चाहे आप इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं या इकोनॉमिक एक्सपर्ट नहीं हैं लेकिन अपने को समझते हैं इकोनॉमिक एक्सपर्ट, या आपका कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरी अपनी थिंकिंग ये है कि जब आप हुकूमत में हों तो आपको सहना पड़ती है तनकीद, और ये इस जमहूरी निज़ाम की खूबसूरती है कि हम जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश कर सकते हैं और किसी का जो भी पॉइंट ऑफ व्यू हो, चाहे वो सियासी बुनियाद पे हो या साइंसी बुनियाद पे हो, उनको भी ये आज़ादी है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लोग ज़हीन हैं, अगर हमारे जो आउटलेट्स हैं वो अच्छे अंदाज में दोनों पॉइंट्स ऑफ व्यू दें तो आपने देखा कि उसके रिजल्ट्स जो हैं वो पाकिस्तान की पब्लिक आखिरकार तय करेगी। जी शिबली साहब। जी बिल्कुल, देखें बात यह है कि जहां तक के अपोजिशन का एहतजाज का ताल्लुक है, जिस तरह के शेख साहब ने कहा डेमोक्रेटिक सोसाइटीज में इस तरह की एहतजाज होते हैं, लेकिन जब आप एक इकोनॉमी जो कि अब जिस तरह बताया गया, जिस तरह के बेहतर हो रही है, जिस तरह के हमारी सिचुएशन इकोनॉमिक थी, तो अपोजिशन की ये कोशिश है कि ये हुकूमत काम न कर सके, ये हुकूमत पॉपुलर ना हो, बिकॉज आपको ये देखें जहन में जरूर रखना होगा कि जो ये हुकूमत है वो सारी हुकूमतों से मुख्तलिफ है। इसलिए एक तो इसमें कोई मौरूसी सियासत नहीं है, इसमें एक ऐसी लीडरशिप आई है इमरान खान की सूरत में जिसका कि न कोई कारोबार है और न उसकी कोई जाती इंटरेस्ट है। इस वजह से जो भी अपोजिशन पे जो मुकदमात हैं, जो उन पे उनकी जो माजी की जो उन्होंने चीजें की, उसको बचाने के लिए बुनियादी तौर पे ये सब कुछ हो रहा है। अदरवाइज आपको पता है कि देखिए सिंध में किसकी हुकूमत है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। जब बेनजीर शहीद हुई थी उसके कुछ दिन के बाद इलेक्शन था, उससे डबल सीटें इनको मिली हैं। सिंध में इनकी हुकूमत है और अभी ये कहते हैं कि जी इलेक्शन को हमारी मर्जी के मुताबिक होना चाहिए था। देखिए आपको जब एक डेमोक्रेटिक कल्चर डेवलप करते हैं तो आपको फिर इदारों की और जो भी अवाम का फैसला होता है उसको आपको एक्सेप्ट करना होता है। इलेक्शन कमीशन वो इदारा है जो कि एक फोरम है जिसमें कि अगर आपकी कोई वो है, आपकी कुछ शिकायत है तो आप इलेक्शन कमीशन में जाएं, कम से कम उसको आप प्रोसेस को तो फॉलो करें। ये इदारे बने इसीलिए हैं कि वो इंश्योर कर सकें कि जी अगर किसी एक जगह पे सबूत लाएं, सबूतों की बुनियाद पे अपना एहतजाज करें। ये तो नहीं है कि जी हम इलेक्शन में हार गए हैं तो अब हम सीधा छलांग लगाएं और जी कि हम इस्लामाबाद आ रहे हैं और हम इधर जा रहे हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। ये देखें, ये बचगाना सोच है।
بلاول بھٹو کو چاہیے کہ اگر اس نے اس ملک میں سیاست کرنی ہے تو تھوڑی سی میچورٹی لانی پڑے گی سیاست میں بھی اور اپنے عمل میں بھی، کہ آپ کو چیزوں کو پورا دیکھنا ہوگا، پورے اس پروسیس میں سے گزرنا ہوگا، تب آپ جا کے اپنی کوئی مائنڈ بنا سکتے ہیں. جی آخری لاسٹ کوشچن. جی ان کا بھی لے. سر سوال یہ ہے کہ آپ نے بڑی اچھی باتیں کی، بڑی اچھی چیزیں ہیں. آپ کے خیال میں پچھلے 2 سال میں نیگیٹو گروتھ رہی ہے LSM کی، اسی طرح جو اکنامک سائز ہے یعنی GDP ہے وہ خود کافی نیچے گئی. جی اسی طرح جو آپ نے 1240 ارب کی الوکیشن کی تھی جی اس میں سے بھی تقریباً آدھے سے زیادہ پیسے استعمال نہیں ہو سکے اس سال، اور اس کے باوجود یعنی 2 سال کی کنٹریکشن کے ساتھ اگر ہم یہ معمولی سی جو اضافے ہیں ان کے اوپر یہ موقع ہے کہ اس کو سیلیبریشن کی جائے، یا یعنی جس کو کہتے ہیں کہ ہمبلنس سے مزید کام کیا جائے. جی دیکھیں یہ ساری دنیا میں کرونا وائرس کا ایک مسئلہ آیا ہوا ہے، اور IMF کے مطابق ساری دنیا میں جو اکانومی ہے وہ کوئی اس پہ 4% ریڈکشن ہوگی. تو پاکستان نے بہرحال ایک بحرانی کیفیت جو تھی وہ پہلے ہی تھی، لیکن اس کے باوجود کرونا وائرس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ بہتریاں نظر آ رہی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بتانا ہمارا فرض ہے کہ اگر معیشت ابھر رہی ہے، اگر پیداوار بڑھ رہی ہے، اگر نوکریاں دینے کے مواقع مل رہے ہیں، اور اگر حکومت نظم و ضبط کے ساتھ معیشت چلا رہی ہے اور ماضی کے لیے ہوئے قرضے دے رہی ہے، تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو پاکستان کے لوگوں کو بتانی چاہیے. ساتھ ہی ساتھ ہمیں ان چیزوں کا بھی احساس ہونا چاہیے کہ قیمتوں میں مزید کمی کی ضرورت ہے. ہمیں یہ بھی احساس ہونا چاہیے کہ بجلی کا جو سیکٹر ہے اس میں ریفارم کی ضرورت ہے، اور اگر ہم ایکسپورٹس میں مزید اضافہ نہیں کریں گے تو ہماری ترقی جو ہے وہ اس رفتار سے نہیں ہوگی. اور اگر ہمارے جو پسماندہ علاقے ہیں یا ہمارے جو کمزور طبقے ہیں، ہم ان کے لیے خصوصی اگر اقدامات نہیں لیں گے تو وہ پیچھے رہ جائیں گے. اور جس طرح سے شبلی صاحب نے کہا کہ اس حکومت میں اور اس پرائم منسٹر میں ایک بات ہے، وہ یہ کہ پاکستان کی پبلک جو ہے وہ ان کی پالیسیز کا محور ہے. یہاں پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جی اپنے خاندان کے لیے سیاست میں سے فائدہ لے کر بزنس بنانی ہے، یا اپنے لوگوں کو رشتہ داروں کو آگے لانے کے لیے اقدامات کرنے ہیں. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. صبح سے شام تک کوشش ہے فقط ایک کہ کس طریقے سے معیشت کو بہتر کیا جائے، کس طریقے سے جو سبسڈیز ہیں ان کو بہتر انداز میں لوگوں تک پہنچایا جائے، کس طریقے سے جو لوگ پیچھے رہ گئے ہیں یا کمزور ہیں ان کو قوت دی جائے، اور پاکستان کی جو لوگوں کی امیدیں ہیں ان کو پورا کیا جائے. تو میرے خیال میں اب مغرب کا ٹائم بھی ہونے جا رہا ہے، تو آپ کا بہت بہت شکریہ. وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز اور ان کے ساتھ موجود مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ میڈیا سے بات کر رہے تھے. براہ راست ہم آپ کو دکھا رہے تھے کہ ان کا یہی ہے کہ عوام کی زندگی میں آسانیاں لے کر آنا اور ساتھ ہی ساتھ مہنگائی پر قابو پانا. اس بارے میں وزیر اعظم عمران خان کی بہت واضح ہدایات موجود ہے. اسلام آباد سے یہ مناظر ہم آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے، اور اب ہمیں آپ کو لے کر جانا ہے براہ راست لاہور. آپ جانتے ہیں کہ وہاں رحمت للعالمین کا ہفتہ منایا جا رہا ہے. ہفتہ رحمت للعالمین کے سلسلے ہی میں لاہور میں ایک